बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारा आज का अनवान मुरक्कब अज़ाफ़ी में दमायर का इस्तेमाल है कि जब दमायर मुरक्कब अज़ाफ़ी में अपने मुदाफ़ के साथ आते हैं तो उनमें क्या तब्दीली वाक़या होती है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हम मुरक्कब अज़ाफ़ी पढ़ रहे हैं और मुरक्कब अज़ाफ़ी दो या दो से ज़्यादा अस्मा का वो मजमूआ होता है जो अपना पूरे जुमले का मानी नहीं देता लेकिन इनकम्प्लीट मानी देता है। जैसे हम कहते हैं रसूलुल्लाह, किताबुल्लाह, यानी इनका मतलब वाज़ेह है, इनमें मुदाफ़ और मुदाफ़ अलैह यानी कब्ज़ा की सी कैफ़ियत पाई जाती है। एक मुदाफ़ अलैह होता है जिसकी प्रॉपर्टी कोई चीज़ होती है और एक मुदाफ़ होता है जो प्रॉपर्टी होती है। तो इन दोनों मिसालों में आप देख सकते हैं किताबुल्लाह, रसूलुल्लाह, इसमें जो रसूल है वो मुदाफ़ है और जो अल्लाह है वो मुदाफ़ अलैह है। आज का हमारा लेसन इस बात पे है कि जब दमायर यानी दमायर जो कि ज़मीर की या दमीर की जमा है, जब वो आते हैं मुरक्कब अज़ाफ़ी में तो मुदाफ़ पे क्या असरात होते हैं और उनका आपस में हुस्न सलूक क्या होता है। तो नाज़रीन, हम इसको बहुत आसानी से एक टेबल की मदद से समझ सकते हैं और टेबल समझने के बाद फिर हम इसके कायदे पे भी गौर करेंगे कि इसका कायदा बेसिकली क्या है। तो आज के टेबल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये देखें, मुरक्कब अज़ाफ़ी में आज हम दो बातों पे ज़्यादा गौर करेंगे। कल हमने देखा था कि ज़मायर को तफसील के साथ देखा था और हमने एक टेबल पे गौर किया था जिसमें सारे ज़मायर का और मुदाफ़ अलैह का तवाज़ुन और तनासब और तअल्लुक़ था। लेकिन आज हम देखेंगे कि जो याए मुतकल्लम होती है यानी वो या जो मैं के सीगे के लिए इस्तेमाल होती है, याए मुतकल्लम यानी कलाम करने वाला, यहाँ पे ये है रब्बी। ये जो रब्बी की या है ये याए मुतकल्लम है। इसको हम लिखते ऐसे हैं, ये जैसे हम ये लिखते हैं। तो गोया याए मुतकल्लम का एक रवैया हम देखेंगे और साथ ही हम देखेंगे कि जब ज़मीर जो हा की ज़मीर होती है यानी जो कि मुज़क्कर गायब वाहिद में इस्तेमाल होती है, उसकी हालतें इसके अंदर भी मुरक्कब अज़ाफ़ी के तनासुब में या तनाज़ुर में तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं और एक आज हम वो देखेंगे। तो सबसे पहले हम पहली मिसालों पे गौर करते हैं। जैसे हम कहते हैं रब्बुहु, उसका रब, तो हु यहाँ पे है उसका यानी ये मुदाफ़ अलैह है और रब यहाँ पे क्या है, मुदाफ़ है, रब्बुहु। और अगर दो हो जाएगा सीगा तो रब्बुहुमा यानी उन दोनों का रब। इसी तरह रब्बुहुम उन ज़्यादा लोगों का रब, लेकिन ये सीगा है गायब का, जमा का और मुज़क्कर का। इसी तरह मुन्नस में रब्बुहा, रब्बुहुमा यानी एक खातून का रब, दो ख़वातीन का रब और ज़्यादा ख़वातीन का रब, रब्बुहुन्ना। और जब हम का यानी आपके यानी सीगा हाज़िर की बात करते हैं तो हम कहते हैं रब्बु का, आपका रब, रब्बुकुमा आप दो का रब और रब्बुकुम आप सब का रब। और जब हम मुन्नस में आते हैं तो हम कहते हैं रब्बु की यानी आपका लेकिन मुन्नस का सीगा, आप खातून का रब, रब्बुकुमा दो ख़वातीन का रब, रब्बुकुन्ना उन ज़्यादा ख़वातीन यानी जो तुम ज़्यादा ख़वातीन हो उनका रब। फिर आता है सीगा मुतकल्लम, रब्बी मेरा रब, रब्बुना दो के लिए भी यहाँ पे रब्बुना का सीगा इस्तेमाल होता है और जमा में भी रब्बुना हमारा रब। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ नोट करनी है कि याए मुतकल्लम जब मुदाफ़ अलैह की जगह आएगी तो उससे पहले वाले हर्फ पे वो कसरा मांगती है। मिसाल के तौर पे देखें, यहाँ पे है कौमी, मेरी कौम, कौमी। अब ये जो है ये यात मुतकल्लम है और ये इस बात का तकाजा इसने मीम से किया है कि आपके नीचे कसरा होनी चाहिए और किसी इराब को ये तस्लीम नहीं करती। गोया कौमी मेरी कौम, अब्दी यानी मेरा बंदा, रब्बी मेरा रब। तो लिहाजा एक तो हमने आज के लेसन में ये बात याद रखनी है कि मुरक्कब अज़ाफ़ी में जब याए मुतकल्लम आएगी
تو وہ اپنے سے آنے والے حرف کے نیچے کون سا اعراب مانگے گی؟ کسرہ کا اعراب مانگے گی، یعنی زیر مانگے گی۔ ایک تو بات آج کی یہ ہوگی۔ دوسری بات ہم نے یہ آج یاد رکھنی ہے کہ جب ضمیر ہا استعمال ہوتی ہے، یہاں پہ اب دیکھیں، یہ جسے ہو کہتے ہیں، یعنی کبھی اس کے اوپر سیدھی پیش آتی ہے، سیدھا دمہ آتا ہے، اور کبھی الٹا آتا ہے۔ یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ جو ضمیر ہے جو کہ واحد مذکر غائب میں استعمال ہوتی ہے، یہ بھی کافی تبدیل ہوتی ہے مرکب اضافی میں، کیونکہ اس کے اندر بھی ایک تبدیلی کا عنصر پایا جاتا ہے۔ اس لیے اسے میں نے ٹیبل میں رکھ دیا ہے، اور ہم اس ٹیبل میں اسے غور سے دیکھ سکتے ہیں۔ مثلا اگر کسی بھی مرکب اضافی میں ہا کا استعمال ہوگا اور اس سے پہلے والے حرف پہ فتح آئے گا، یعنی زبر آئے گی، تو جو ہا کی ضمیر ہے اس کے اوپر جو دمہ ہے وہ الٹا ہو جائے گا۔ یہ ہمیشہ یاد رکھنا آپ نے۔ نمبر 2، اسی طرح اگر ہا کی ضمیر سے پہلے والے حرف پہ دمہ آئے گا تو پھر بھی جو ہا کے اوپر ضمیر ہوگی وہ الٹی ہو جائے گی۔ جیسے ہم کہتے ہیں ربوہو۔ اسی طرح دیکھیں جزم۔ اچھا، اگر کسی بھی حرف سے پہلے مرکب اضافی ہو اور اس میں ہا بھی لگا ہوا ہو اور اس سے پہلے حرف پہ جزم ہوگا تو پھر ہا کے اوپر پیش لگے گی، یعنی دمہ لگے گا، لیکن سیدھا ہوگا، الٹا نہیں ہوگا۔ یہ تو سٹینڈرڈ ہے، یہ سٹینڈرڈ ہے۔ لیکن اگر ہا کی ضمیر سے پہلے یہ آئے گی تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے نیچے زیر آ جائے گی۔ ہا کی ضمیر کے نیچے ہمیشہ زیر آئے گی۔ اور اگر ہا کی ضمیر سے پہلے مرکب اضافی میں کسرہ آئے گی کسی بھی حرف کے اوپر تو اس کے نیچے جو زیر آئے گی بلکہ وہ کھڑی زیر ہو جائے گی، یعنی ایک بالکل الف جیسے نیچے کو الف ہوتا ہے۔ تو یہ جب بھی آپ کہیں اس طرح تبدیلی دیکھیں ہا کی ضمیر میں تو آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ اس سے پہلے والے حرف کے اوپر کیا ہے۔ اسی سے آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے اوپر اس کی مثالیں کیا ہوں گی۔ اور یہ جو تبدیلی ہے ضمیر ہا کے اوپر، یہ جو تبدیلی ہے، دیکھیں کہیں الٹا پیش آیا ہے، الٹا یعنی دمہ ہے، یہاں پہ سیدھا دمہ ہے، یہاں پہ کسرہ ہے، یہاں پہ کھڑی زیر ہے بلکہ، تو پھر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہاں پہ ہوتی ہے، اس سے ہا سے پہلے آنے والے حرف کے اوپر جو اعراب ہوتا ہے یعنی اس سے ظاہر ہوتی ہے، اور اس کلیے کو ہم نے بالکل سمجھنا ہے۔ یہ جو ہم نے ہا کی ضمیر کا تبدیل ہونا دیکھا ہے، اس کی مثال میں آپ کو ایک لفظ سے دیتا ہوں جس سے ہم اس ساری تبدیلی کو سمجھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں ربوہو، ربوہو، ربوہو۔ فرض کریں اس کے اوپر یہ وہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہا سے پہلے اگر یہاں پہ دمہ ہے، اگر دمہ ہے تو یہ الٹی ہو جائے گی، اور اگر یہاں پہ یعنی دمہ کی بجائے فرض کریں یہاں پہ یہ لفظ ہے یعنی فتح ہے تو پھر بھی یہ الٹی ہوگی۔ اچھا، اب فرض کریں کہ یہاں پہ میں لگا دیتا ہوں جزم، کہ یہاں پہ جزم ہے یعنی یہ ہے، جزم ہے، تو پھر اس کی جو ضمیر ہے وہ سیدھی ہو جائے گی، پھر یہ ایسے ہو جائے گی۔ اچھا، اگر فرض کریں ہم یہاں پہ یہاں اس سے پہلے با کی جگہ، یہ جو با ہے اس کی جگہ فرض کریں یا ہے، ٹھیک ہے، یا کی ضمیر ہے، تو پھر یہ جو یعنی ہا جو ہے اس کے نیچے پھر زیر آ جائے گی، اس کے نیچے زیر آ جائے گی۔ اگر فرض کریں اس کے نیچے یہاں پہ پہلے ہی زیر ہو، فرض کریں یہاں پہ پہلے ہی کسرہ ہو، تو پھر اس کے نیچے یہ جو زیر ہے یہ کھڑی زیر میں تبدیل ہو جائے گی۔ تو یہ جو تبدیلیاں ہیں بیسیکلی ہا کے اوپر دمہ آنا ہے، سیدھا آنا ہے، یا دمہ الٹا ہونا ہے، یا اس کے نیچے کسرہ ہونا ہے، یا کسرہ سے بڑی یعنی کھڑا الف جو جسے ہم کھڑی زیر کا کسرہ کہہ سکتے ہیں وہ آنا ہے۔ اس کا دار و مدار، اس کی تبدیلی اس پہ ہے۔ یہ جو با ہے اس کے اوپر جو اعراب ہوں گے اس اعراب کے مطابق اس میں تبدیلی آئے گی، اور اس تبدیلی کو ہم نے اس ٹیبل میں آپ کو بیان کر دیا۔ تو گویا ہا کے اوپر جب بھی آپ ایک تبدیلی دیکھتے ہیں تو گویا اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ جو اعراب ہوتا ہے ہا پہ
وہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس سے پہلے والے حرف پہ کیا ہوگا، اور پہلے والے حرف سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ہا کی ضمیر مرکب اضافی میں آئے گی وہ کس طرح کی ہوگی، اور یہی قاعدہ ہے جو کہ آج کے لیسن میں ہم سمجھنا چاہتے تھے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ان دونوں ٹیبلز کو جب آپ سامنے رکھیں گے تو بہت آسانی کے ساتھ آپ اس تبدیلی کو جو یائے متکلم میں بھی آ رہی ہے اور ہا کی ضمیر میں بھی آ رہی ہے، آپ بہت آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔